يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ أَيَّامًا مَعْدُودَاتٍ فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. وقال سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. موضوع گفتگو مکروحات روزہ، یعنی وہ کام کہ جو روزہ دار کے لیے مکروہ ہو. اب اس سے پہلے کہ مکروہ کے بارے میں گفتگو ہو، دوبارہ اس چیز کی جانب توجہ دلائی جائے کہ اسلامی احکام پانچ قسم کے ہیں. واجب وہ عمل کہ جس کا کرنا ضروری ہے، حرام وہ عمل کہ جس کا نہ کرنا ضروری ہے اور اس کو چھوڑنا واجب ہے. مکروہ وہ کہ نہ کیا جائے تو بہتر ہے، لیکن اگر کر لیا جائے تو کوئی گناہ نہیں کیا. مستحب وہ کہ اگر کر لیا جائے تو بہت ثواب ہے، لیکن اگر نہ کیا تو کوئی گناہ نہیں کیا. مباح وہ کہ کرنا اور نہ کرنا مساوی ہے، نہ حرام نہ واجب نہ مکروہ یا اور نہ ہی مستحب. مکروہات روزہ کے معنی یہ ہے کہ وہ کام کہ جو روزہ دار اگر انجام نہ دے تو بہتر ہے، لیکن اگر انجام دے دے تو کوئی حرج نہیں. یہ جو ایک جملہ زبانوں پر مشہور ہو گیا ہے کہ روزہ مکروہ ہو گیا، روزہ مکروہ نہیں ہوتا، بلکہ ایک عمل ہم انجام دے دیتے ہیں کہ جس عمل کا انجام دینا مکروہ تھا، یعنی اگر انجام نہ دیتے تو بہتر تھا، روزے پہ کوئی اثر نہیں پڑا. لہٰذا پھر اس جانب توجہ دلائیں کہ غلط جملہ ہے جو مشہور ہو گیا ہے کہ روزہ مکروہ ہو گیا، روزہ مکروہ نہیں ہوتا، بلکہ ہم ایک عمل انجام دے دیتے ہیں کہ جو عمل اگر انجام نہ دیتے تو بہتر تھا، لیکن انجام دے دیا تو کوئی حرج نہیں ہے، گناہ نہیں کیا، روزے کا ثواب کم ہو گیا لیکن روزہ باطل نہیں ہوا. ثواب کم ہونے سے کیا مراد؟ یعنی ایک چیز کا ہمیں ثواب مل جاتا اگر ہم یہ نہ کرتے، لیکن کر لیا تو کچھ نہیں گیا. وہ جو زیادہ ثواب ملنے والا تھا نہ کرنے کی وجہ سے وہ نہیں ملا، گیا کچھ نہیں. ایک عام تصور ہے کہ آنکھ میں دوا نہیں ڈالی جا سکتی روزے میں، یہ تصور بالکل غلط ہے. لہٰذا بعض لوگ آپریشن نہیں کراتے آنکھوں کا ماہ رمضان میں یا اس سے پہلے، اور کچھ لوگ آپریشن کروا لیں تو دوا استعمال نہیں کرتے کیونکہ ان کے ذہن میں یہ ہے کہ اس سے روزہ باطل ہو جاتا ہے. اب یہاں پر اس بات کو بالکل واضح کر دیں کہ دوا آنکھ میں ڈالنا بالکل جائز ہے. آنکھ میں دوا ڈالنا جب مکروہ ہے، جب اس کا ذائقہ حلق تک پہنچے، لیکن اگر ذائقہ حلق تک نہیں پہنچ رہا تو مکروہ بھی نہیں ہے. لیکن ممکن ہے کہ آپ پر دوا ڈالنا واجب ہو، یعنی یہ ہو سکتا ہے کہ ہم تو اسے مکروہ کہہ رہے ہیں لیکن وہ واجب ہو، بالکل ہو سکتا ہے. فرض کریں کہ آپ نے آپریشن کرایا ہے اور آپ کو ڈاکٹر نے یہ کہا ہے کہ ہر 2 گھنٹے کے بعد دوا ڈالنی ہے ورنہ آنکھ کو خطرہ ہے، تو آپ کے لیے اب دوا ڈالنا مکروہ نہیں ہے بلکہ آپ کے اوپر دوا ڈالنا واجب ہے. ہمارے یہاں بعض دفعہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ دوا ڈالنے کے لیے روزہ چھوڑ دیتے ہیں، یہ کام حرام کیا. فرض کریں کہ آپ کو آنکھ کے آپریشن کے بعد فقط دوا ڈالنے کے لیے ڈاکٹر نے کہا تھا ہر 2 گھنٹے بعد، اور آپ نے کیا کیا، روزہ چھوڑ دیا محض اس وجہ سے کہ آنکھوں میں دوا ڈالنی ہے. ہاں اگر آپ کی آنکھ کا کوئی ایسا آپریشن ہوا ہے کہ ڈاکٹر نے ہر 4 گھنٹے بعد یا ہر 5 گھنٹے بعد ایک دوا بتائی ہے کھانے کی، اور اگر آپ نہیں کھائیں گے تو آنکھ ضائع ہو جائے گی، اس صورت میں کہا جائے گا کیونکہ دوا نہیں کھائیں گے آنکھ ضائع ہو جائے گی، لہذا روزہ رکھنا واجب نہیں ہے. لیکن یہاں پر یہ نہیں تھا موضوع کہ دوا کھانی ہے، بلکہ کیا تھا کہ دوا ڈالنی آنکھ میں. اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ ڈاکٹر نے یہ بتایا کہ آنکھ میں دوا ڈالنی ہے ہر 2 یا 3 گھنٹے کے بعد، تو کیا ہم آپریشن کرائیں؟ بالکل کرا سکتے ہیں. کیا ہم دوا ڈالیں؟ بالکل ڈال سکتے ہیں.
بلکہ ڈالنا ضروری ہے اگر آنکھ کا ضائع ہونے کا خطرہ ہے. کیا روزہ باطل ہوگا؟ بالکل باطل نہیں ہوگا. دوا کا ذائقہ حلق تک پہنچتا ہے، اگر دوا کا ذائقہ حلق تک پہنچے تب جا کر دوا کا استعمال یعنی آئی ڈراپ کا استعمال مکرو ہے. اور مکرو کے معنی کیا؟ کہ اگر نہ کرتے تو بہتر ہے، لیکن کر لیا تو کوئی حرج نہیں. اور پھر ہم عرض کریں کہ اگر ڈاکٹر نے کہا ہے کہ 3 یا 4 گھنٹے بعد ڈالنا ہے یا 5 گھنٹے بعد ڈالنا ہے، اور اگر آنکھوں میں آپ کے یہ دوا نہ رہی تو آنکھوں کو نقصان ہوگا، تو پھر یہ آپ پر مکرو نہیں ہے بلکہ لازم ہے. تو پہلی چیز کہ جو مکرو ہے، آئی ڈراپ ڈالنا، خصوصاً کب؟ کہ جب اس کا ذائقہ حلق تک آتا ہو. لیکن کب؟ کہ جب یہ واجب نہ ہو گئی ہو. واجب کب ہو جائے گی؟ کہ جب آپ کی آنکھ کو خطرہ ہے اور اس لیکوڈ کا آنکھ میں ہونا ضروری ہے ہر 4 یا 5 گھنٹے کے بعد، تو اس صورت میں لازم ہو جائے گا. یہ پھر توجہ دلائیں کہ روزہ مکرو نہیں ہوتا ہے بلکہ ایک عمل مکرو ہے. اور پھر اس بات کو واضح کریں کہ مکرو کے معنی ہیں کہ اگر کر لیا تو کوئی برائی نہیں، نہ کرتے تو بہتر ہے. دوسری چیز جو روزے دار کے لیے مکرو ہے وہ ہے کوئی بھی ایسا کام کرنا کہ جس سے کمزوری ہو. اگر کسی کو کمزوری ہے حمام جانے سے، بہت دیر بیٹھنے سے حمام میں، البتہ یہ ذہن میں رکھیں کہ حمام میں اگر اتنی زیادہ بھاپ ہے اور وہ بھاپ اندر جا رہی ہے تو پھر اس مسئلے کی جانب توجہ رہے کہ غلیظ غبار یا بھاپ یا دھواں اندر نہ لے جایا جائے. لیکن اگر معمولی سی بھاپ ہے، معمولی سی گرمی ہے سونا میں، تو کوئی حرج نہیں. تو جس چیز سے بھی کمزوری ہو وہ کام مکرو ہے، یعنی نہ کیا جائے تو بہتر ہے. وہ کام جو کمزوری کا سبب بنتے ہیں انہی میں سے ایک کام ہے خون نکلوانا. اب یہاں پہ سوال کیا جائے جو ہمارے بہت زیادہ مشہور ہو گیا ہے، کیا خون ٹیسٹ کرایا جا سکتا ہے روزے میں؟ بالکل کرایا جا سکتا ہے. کیا خون ڈونیٹ کیا جا سکتا ہے کسی کو؟ بالکل کیا جا سکتا ہے. اب ممکن ہے آپ کہیں کہ خون دینا یا ٹیسٹ کروانا یا دانت نکلواتے وقت خون کے نکلنے سے اگر کمزوری ہوتی ہے تو یہ عمل مکرو ہے. تو ہم جواب دیں گے بالکل مکرو ہے. کب؟ کہ جب کمزوری ہوتی ہے. اور پھر ہم آپ کی توجہ دلائیں گے کہ مکرو کے معنی ہیں کہ نہ کریں تو بہتر ہے، کر لیں تو کوئی حرج نہیں. اب یہاں پر مختلف مثالیں دیتے ہیں. فرض کریں کہ ہمیں خون دینا ہے اور مجھے یہ معلوم ہے خون دینے کے بعد تھوڑے سے چکر آئیں گے، کمزوری ہوگی، تو کیا روزہ باطل ہو جائے گا؟ روزہ بالکل باطل نہیں ہوگا. یہ عمل مکرو ہے. کب؟ کہ جب ہمیں کمزوری ہوتی ہو. اب ایک اور مثال ذہن میں رکھ لیں کہ اگر ہم نے خون دیا تو مجھے معلوم ہے کہ میں مر جاؤں گا، اس صورت میں تو حرام ہے. فرض کریں کہ 2 مہینے میں 3-4 دفعہ خون دے دیا اور مجھے معلوم ہے کہ میں مر جاؤں گا، تو یہ تو حرام کام ہے. میں صحت مند آدمی ہوں اور آج خون دے رہا ہوں اتنے فاصلے سے جتنا ڈاکٹروں نے کہا ہے، بلڈ پریشر میرا نارمل ہے، فقط مجھے ایک کمزوری سی ہوگی خون دینے کے بعد، تو کیا میرا روزہ باطل ہوگا؟ روزہ باطل نہیں ہوگا. یہ عمل مکرو ہے، یعنی نہ کریں تو بہتر ہے. کسی شخص کو اپنا ٹیسٹ کرانا ہے، خون دینا ہے لیبارٹری میں، اور وہ یہ جانتا ہے کہ یہ تھوڑا سا خون ایک سرنج میں نکلنے سے مجھے کمزوری نہیں ہوتی، تو کیا ٹیسٹ کرا لے؟ بالکل کرا لے. اس کا روزہ باطل بھی نہیں ہوگا اور یہ عمل اس کے لیے مکرو بھی نہیں ہے، کیونکہ مکرو جب ہوگا کہ جب اسے کمزوری ہو. اگر کوئی شخص اپنا دانت نکلوانا چاہے اور وہ جانتا ہے کہ دانت نکلے گا تھوڑا سا خون نکلے گا، یا یہ کہ روٹ کینالنگ کا کام ہے بہت معمولی سا خون نکل رہا ہے، یا یہ کہ روٹ کینالنگ میں بھی دوسرا یا تیسرا وزٹ ہے اب خون بھی نہیں نکلے گا، فقط فلنگ ہوگی، تو کیا کروا لیں؟ بالکل کروا لیں. دانتوں کی اسکیننگ کرانی ہے، پالش کروانی ہے، اور دوسری تیسری سٹنگ ہے جس میں فرض کریں خون نہیں نکل رہا، بالکل صحیح ہے. خون اگر نکل رہا ہے تو کیسا؟ اگر خون نکل کے منہ میں آتا ہے اور آپ اس کو نگل لیتے ہیں تو یہ کام حرام ہے، لیکن منہ میں خون آیا آپ نے اسے تھوک دیا تو کوئی حرج نہیں ہے. آیا روزہ باطل ہوگا دانت نکلوانے سے جب خون نکلے؟ روزہ بالکل باطل نہیں ہوگا. مکرو ہے یہ کام؟ بالکل یہ کام مکرو ہے. کب؟ کہ جب کمزوری ہو. اب اگر کسی کو کمزوری نہیں ہو رہی تو یہ مکرو بھی نہیں ہے، کمزوری ہو رہی ہے تو مکرو ہے. مکرو کے کیا معنی؟ نہ کرتے کام تو بہتر تھا، لیکن کر لیا تو کوئی حرج نہیں. تیسری چیز جو مکرو ہے وہ ہے
کسی خشک چیز سے اینیما لینا، کہ اس کا پہلے بھی ذکر ہو چکا، فرض کریں کوئی ویسلین یا کوئی خاص قسم کی چیز ہے جو جیل کی صورت میں لکوڈ نہیں ہے. اب اگر یہ کام کوئی روزے کے بعد کرے تو بہت اچھا ہے، روزے کے دوران کرے تو کہا جائے گا نہ کرتے تو بہتر ہے، لیکن اگر یہ اینیما لکوڈ سے ہوگا تو اس سے روزہ باطل ہو جائے گا. اس پہ پہلے بھی گفتگو ہو چکی ہے. انفیہ یا ناس یا نسوار کو سونگھنا، اگر اس کا غبار حلق تک لے جا رہے ہیں تو روزہ باطل ہے، لیکن اگر کوئی سونگتا ہے فقط چھینک آنے کے لیے، کیونکہ جب انفیہ یا ناس یا نسوار کہ ایک دو ذرے اگر ناک کے اس حصے میں پہنچے اسے چھینک آتی ہے، یہ کام روزے کو باطل کرتا ہے؟ بالکل باطل نہیں کرتا. کیا یہ کام مکروہ ہے؟ بالکل مکروہ ہے. اور پھر مکروہ کی جانب توجہ رہے، یہ جو بار بار ہم مکروہ کی جانب توجہ دلا رہے ہیں، وجہ کیا ہے؟ کہ ہمارے معاشرے میں بعض دفعہ مکروہ کام کو حرام سمجھا جاتا ہے. چوتھی مکروہ چیز ہے خوشبودار پودوں کا سونگھنا، جیسے کہ سندل یا خس یا کوئی خوشبودار پھول. سونگھنے سے مراد اس طریقے سے سونگھنا، لیکن اگر کسی نے سندل یا چمیلی کا کمرے میں اسپرے کر دیا، روم اسپرے کر دیا، ایئر فریشنر سے معطر کر دیا کمرے کو، کوئی حرج نہیں. کوئی اگربتی جل رہی ہے چمیلی کی، کوئی حرج نہیں. کوئی سندل کی اگربتی ہے، کوئی حرج نہیں. کوئی بخور کیا جا رہا ہے یعنی جلا کے خوشبو کی جا رہی ہے، لوبان کی یا کسی اور چیز کی، کوئی حرج نہیں ہے. مخصوصاً ان بوٹیوں کو سونگھنا یہ مکروہ ہے. مکروہ کیا معنی؟ نہ کرتے تو بہتر ہے، کر لیا تو کوئی حرج نہیں. اب اس چیز سے کچھ لوگ قیاس کرتے ہیں کہ روزے دار خوشبو نہ لگائے، یہ بالکل غلط بات ہے. روزے دار خوشبو لگا سکتا ہے، روزے دار کے لیے خوشبو لگانا مستحب ہے، ہر نمازی کے لیے خوشبو لگانا مستحب ہے. نجاسات کے موضوع میں ہم نے ڈسکشن کیا الکحل کے بارے میں، اور اسے دوبارہ ڈسکس کریں کہ یہ ایک بہت زبردستی کا شور ہو گیا ہے کہ الکحلک پرفیوم نجس ہیں، الکحلک پرفیوم نجس نہیں ہیں. کیونکہ الکحل دو قسم کی ہے، ایک الکحل وہ کہ جسے شراب کہا جائے، کیونکہ شراب کو بھی الکحل کہتے ہیں، وہ نجس ہے، اور ایک ہے انڈسٹریل الکحل یعنی ایتھائل اور میتھائل کے جو پالش میں، کلر میں اور پرفیوم میں استعمال ہوتی ہے، وہ بالکل پاک ہے. البتہ بعض مراجع نے احتیاط لگائی ہے کہ اگر انڈسٹریل الکحل کسی نشہ آور لیکوڈ سے نکالی جائے تو اس سے احتیاط کی جائے، لیکن عموماً مراجع یہ فرماتے ہیں کہ الکحل صنعتی یعنی انڈسٹریل الکحل پاک ہے. لہٰذا الکحل صنعتی جن پرفیوم میں ہے، یعنی انڈسٹریل الکحل جن پرفیومز میں ہے، اور الکحلک پرفیوم انہیں کہا جاتا ہے، کیونکہ کوئی وائن یا بیئر پرفیوم میں نہیں ڈالی جاتی، پرفیوم میں ہمیشہ انڈسٹریل الکحل ڈالی جاتی ہے. اب اگر کوئی شخص اپنے عطر میں کوئی شراب ڈال دے، یعنی وائن یا بیئر ڈال دے، وہ قطعاً نجس ہے. لیکن ہم بات کر رہے ہیں ایک نارمل خوشبو کی، کہ جو دنیا بھر میں ملتی ہیں الکحلک پرفیوم، ان سب میں خوشبو کے ساتھ ساتھ ایک چیز ہوتی ہے، وہ ہے انڈسٹریل الکحل، اور یہ پاک ہے، اس کی تمام اقسام پاک ہیں اور اس کا استعمال جائز ہے. اور اگر اس میں خوشبو ہے تو اس کا استعمال مستحب ہے، کیونکہ اسے خوشبو کہا جائے گا، اور جب تک خوشبو کہا جائے گا استعمال اس کا بہتر ہے. اب یہاں پر سوال و جواب کی صورت میں اس چیز کو بیان کرتے ہیں، آیا روزے دار خوشبودار صابن استعمال کر سکتا ہے؟ بالکل کر سکتا ہے. حاجی کے لیے خوشبو کا استعمال حرام ہے، وہ الگ موضوع ہے، روزے دار کے لیے خوشبو کا استعمال حرام نہیں ہے. پرفیوم استعمال کر سکتا ہے الکحلک؟ بالکل کر سکتا ہے. ڈیوڈرنٹ استعمال کر سکتا ہے، یوری ٹوائلٹ استعمال کر سکتا ہے، کوئی عام عطر استعمال کر سکتا ہے؟ بالکل کر سکتا ہے، چاہے وہ الکحلک ہو، چاہے وہ نان الکحلک ہو، چاہے وہ کسی پودے سے لیا گیا ہو، چاہے وہ بالکل آرٹیفیشیل قسم کا ہو، وہ استعمال کر سکتا ہے. مکروہ فقط جڑی بوٹیوں کو یا پودوں کو سونگھنا ہے، اس کے علاوہ کسی قسم کی خوشبو مکروہ نہیں ہے. مکروہات میں سے پانچواں مکروہ جو روزے دار کے لیے مکروہ ہے، وہ مخصوص خواتین کے لیے ہے، وہ یہ کہ پانی میں بیٹھنا. مرد اگر پانی میں بیٹھیں تو مکروہ نہیں، لیکن خواتین کا پانی میں بیٹھنا مکروہ ہے. پانی میں بیٹھنے سے کیا مراد؟ شاور کے نیچے بیٹھیں؟ نہیں،
किसी टब में या किसी तशले में या स्विमिंग पूल में अगर ख्वातीन बैठती हैं तो ये मकरूह है, और मकरूह के माना फिर बयान करें कि ना करें तो बेहतर है, कर लें तो कोई हर्ज नहीं है। बस कोई लड़की अगर स्विमिंग पूल में बैठती है, अब मुमकिन है कोई कहे जी स्विमिंग पूल में तो मर्द होते हैं, वो एक बिल्कुल अलग मौजू है। अगर स्विमिंग पूल में मर्द हैं तो ये इसके लिए हराम है। फ़र्ज़ करें किसी घर में स्विमिंग पूल है, सिर्फ ख़वातीन हैं, कोई नहीं देख रहा, कोई कैमरा नहीं है, कोई नामहरम नहीं है, बैठ सकती हैं ख़वातीन स्विमिंग पूल में? बिल्कुल बैठ सकती हैं। मकरूह है? हाँ मकरूह है। क्या माना मकरूह के? ना बैठें तो बेहतर है। टब में ख़वातीन बैठ सकती हैं? बिल्कुल बैठ सकती हैं। मकरूह है? बिल्कुल मकरूह है। क्या माना? टब में ना बैठें तो बेहतर है, लेकिन अगर बैठ गई तो कोई हर्ज नहीं। छठी चीज़ जो रोज़ेदार के लिए मकरूह है वो ये कि जो लिबास पहना है उसको गीला करना, यानी अगर गर्मी बहुत ज़्यादा है कोई अपने लिबास को गीला कर ले तो ये काम इसके लिए मकरूह है, यानी ना करे तो बेहतर है लेकिन कर ले तो कोई हर्ज नहीं। सातवीं चीज़ जो रोज़ेदार के लिए मकरूह है, और उसका ज़िक्र पहले भी हो चुका खून के मौजू में, लेकिन वो कमज़ोरी के उन्वान से था और अब यहाँ पर इस उन्वान से है कि कोई भी ऐसा काम कि जिससे मुँह में खून आ जाए वो मकरूह है, यानी ना किया जाए तो बेहतर है। यानी अगर ज़रा सा भी खून मुंह में आ गया तो ये काम ना करते तो बेहतर है, लेकिन कर लिया तो कोई हर्ज नहीं। मकरूहात में से एक मकरूह ऐसी मिसवाक के जो पहले से गीली हो उसका इस्तेमाल करना। अब यहाँ पर वाज़े करते चलें कि बाज़ दफ़ा मिसवाक को पानी में भिगो दिया जाता है, उसका इस्तेमाल मकरूह है, लेकिन कब तक? जब तक कि उस पानी को जो मिसवाक में थी उसको हम निगल ना लें। अगर जानबूझ के निगल लेंगे रोज़ा बातिल हो जाएगा, लेकिन अगर मिसवाक तर थी और उसका पानी हमारे मुंह में आ गया और बाद में हमने थूक दिया तो ये अमल रोज़े को बातिल नहीं करता बल्कि मकरूह है, यानी ना करते इस गीली मिसवाक को कि जो पानी में तर थी तो बेहतर था, लेकिन अगर कर लिया तो कोई हर्ज नहीं। मकरूहात में से एक मकरूह के बिला वजह अपने मुंह में पानी डालना, यानी फ़र्ज़ करें कि बहुत ज़्यादा शिद्दत से प्यास लग रही है या मुंह खुश्क हो रहा है और इंसान बार बार कुल्लियाँ करे, अब अगर वो पानी हलक में जा रहा है तो रोज़ा बातिल हो जाएगा, लेकिन अगर फ़कत कुल्ली की और कुल्ली करने के बाद थूक दिया, अलबत्ता बेहतर यह है कि तीन दफ़ा इंसान थूक दे ताकि जो भी पानी है वो निकल जाए, लेकिन इस जानिब तवज्जो रहे, कुल्ली करना बग़ैर किसी वजह के रोज़ेदार के लिए मकरूह है। लेकिन बग़ैर किसी वजह से क्या मुराद? यानी ना वो वज़ू कर रहा है वाजिब, ना वज़ू कर रहा है मुस्तहब, ना उसके मुंह में खून आया, फ़कत ठंडा करने के लिए कुल्ली कर रहा है मुंह को। अब अगर ये काम इसने अंजाम दिया तो मकरूह है, लेकिन अगर ये पानी हलक में चला गया या इसकी नीयत ही यही थी कि पानी हलक में चला जाए और इस बहाने कुछ पानी में पी लूँ तो कतन इसका रोज़ा बातिल है। ये थे कुछ मकरूहात। खुदावंद तबारक व तआला से दुआ है कि बेहक़ मोहम्मद वाले मोहम्मद हमें अपनी अपने रसूल अपनी हुज्जतों खुसूसन इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की मारफत और इताअत की तौफीक अता फ़रमाए। वसल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहित ताहिरीन।